from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, एक दोस्त का फ़ोन आया बहुत सुबह ही सुबह और पूछ रहे थे, ये बताइए कि ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे आप क्या सोचते हैं। मैंने कहा यार क्या सोचते हैं आप बताइए कि चीफ जस्टिस साहब ने दोनों हाथों में, दोनों मुट्ठियों में लड्डू रखा हुआ है। अपोजिशन आए तो वो मुट्ठी खोले तो लड्डू पाए, हुकूमत आए मुट्ठी खोले तो लड्डू पाए। और ये हमारा वतीरा रहा है। मैंने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि हमारे जजेस कोई वाज़ेह फैसला नहीं करते, हमेशा ग्रे एरिया में वो फैसले हैंग करते रहते हैं। ये अपनी मुद्दत पूरी करते हैं, पेंशन लेते हैं और चले जाते हैं। अच्छा ख़वातीन और हज़रात, आप ज़रा सोचिए ये बात कि करप्शन के ख़िलाफ़ वाज़ेह तौर पे उन्होंने कोई फ़ैसला नहीं दिया, बल्कि उन्होंने एक हल्का सा इशारा दे दिया है पीडीएम को कि भाई आपका काम ज़रा मुश्किल हो जाएगा तो ज़रा एहतियात से काम कीजिए। और मैंने अपने सर की बला जो है वो इलेक्शन कमीशन के साथ शेयर कर लिए, टाल दिए उस पर। अब आप उधर चले जाइए। ये हमेशा से रहा है पाकिस्तान में, आप इसके पास जाएं ये वहाँ भेज देगा, उसके पास जाएं वो वहाँ भेज देगा। अगर किसी मुल्क में इतनी बड़ी करप्शन चल रही हो, ऐसी मंडियां करप्शन की हों, बोलियां लग रही हैं, थैले भरे हुए हैं डॉलरों से, रेमिटेंसेस हो रही हैं, सब इंतज़ार में बैठे हैं वोट ख़रीदने के लिए, तो उस मुल्क का चीफ जस्टिस, उसकी सुप्रीम कोर्ट क्या ऐसा ही फैसला करेगी जैसा फैसला हमारे यहाँ सामने आया है। ख़वातीन और हज़रात, अगर कोई जज अपनी आंखों से वीडियोस देख ले करप्शन की, सब जान ले, हमारा इलेक्शन कमीशन भी आंखों से वीडियो देख ले और फिर वो इसको डिनाई कर दे, तो ये जिनके हाथ में इख्तियार है ये क्या किरदार अदा करेंगे उस सोसाइटी को डायरेक्ट करने के लिए। मुझे तो अपने जजेस की जहानत मशकूक नज़र आने लगी है। देखिए हिस्ट्री, आप हिस्ट्री उठा के पढ़ के देखिए कि जो कौमें आगे बढ़ी हैं उन्होंने अपने बदतरीन हालात में सख्त फैसले किए हैं तो उनको डायरेक्शन मिली है। हम अपने बदतरीन हालात में ऐसे एम्बिग्वियस फैसले कर रहे हैं कि ये भी खुश वो भी खुश। आप राय दे रहे हैं, आप जज हैं, आपको फैसला देना चाहिए। बड़े सोचने की और अफसोस की बातें हैं कि इस बात को इस एंगल से देखिए कि इस सारे फैसले का, इस सारी एक्सरसाइज का एंड रिजल्ट क्या है, एंड गेम क्या है, मुझे बताइए। सीधी सी बात देखिए कि इसका एंड रिजल्ट क्या है। क्या कोई चेंज आएगी? जनाब चेंज नहीं आएगी। क्यों? चेंज तो जब आती है जब किसी का दिमाग खुल जाए या किसी का दिल टूट जाए। यहाँ तो किसी का दिल नहीं टूटा, किसी का दिमाग नहीं खुला, वो पैसे रख के बैठे हुए हैं, अब वो बांटेंगे। देखिए अफसोस की बात ये, कितने दिन रह गए इलेक्शन में? 2-3 दिन रह गए ना, फिर वही बदमाश आएंगे। एक जो बहुत अहम बात है, इस पे आप गौर कीजिएगा, डिस्कस कीजिएगा। देखिए ये जो मनी इन्वॉल्व है सेनेट के इलेक्शन में, करोड़ों से शुरू होके बस 5, 10, 20, 50 करोड़, ये कोई आम मनी नहीं है, ये ड्रग्स की मनी है, ये पाकिस्तान के दुश्मनों की मनी है, ये रॉ की फाइनेंसिंग है, ये माफियाज जो हैं पाकिस्तान में, जो एनजीओ जो दूसरे ममालिक के लिए काम कर रहे हैं, ये सब उनकी बैक के लोग हैं। वरना मुझे बताइए ईमानदारी के साथ, इतनी बड़ी रकम एक बलूचिस्तान जैसे सूबे के लिए, एक सीट के लिए कोई 50 करोड़ रुपया देगा? क्यों? ये हराम का पैसा है और उनसे हराम काम की तवक्के है। ये बहुत अहम बात है, इसको अपने पेश नज़र ज़रूर रखिए। 2 और बातें जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, उनकी भी बड़ी अहमियत है, उस पर भी ज़रा आप गौर व खौस कीजिएगा। वो ये हैं जी, मैं आपसे कह रहा था कि 2 अहम बातें मैं चाहता हूं उस पर भी आप ज़रा तवज्जो दीजिए। वो ये है कि देखिए कानून किसी सोसाइटी में किस लिए बनाया जाता है? कानून इसलिए बनाया जाता है कि गलत काम करना जो है वो मुश्किल हो जाए और अच्छा नेक काम करना आसान हो जाए। यही पर्पस होता है ना कानून बनाने का किसी भी माशरे में।
ہمارے یہاں کیا طے کیا جا رہا ہے؟ ذرا دیکھیے، ذرا اب ملاحظہ کیجئے. الیکشن ہو جانے دیجئے، جب وہ ڈاکو اندر آ کے بیٹھ جائیں گے، اس کے بعد اگر کسی پہ وہ شک ہوگا تو پھر اس کو ٹریس کریں گے، الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے، اور پھر اس کے بعد جو ہے اگر وہ پکڑا گیا منی لانڈرنگ، اس میں کرپشن میں، پیسے لے کے ووٹ بیچنے میں، تو پھر اس کو نکال دیں گے. یعنی ڈاکہ ڈالنے دیجئے، ڈاکو آ کے سامان لوٹ لیں، ڈاکہ ڈال لیں. جب وہ ڈاکہ ڈال لیں گے اس کے بعد ہم جا کے ڈاکوؤں کو پکڑیں گے. پانی طوفان آپ کے گھر میں گھس جائے اس کے بعد آپ وہ ریت کے بند باندھیں گے؟ یہ کیسی عقل ہے کہ حادثہ ہو جانے دیجئے پھر اس کے بعد بند باندھیں گے؟ اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ساتھ، آپ کے ساتھ کون ہوگا بند باندھنے میں؟ پاکستان کا الیکشن کمیشن، جس کی عالم یہ ہے کہ اس کے کلرک سے لے کے چیئرمین تک وہ نواز شریف کی مختلف پاکٹس میں رکھے ہوئے ہیں. ان کے ایک چیئرمین تھے جو ابھی جیل میں بھی جا کے ملاقات کرتے تھے نواز شریف سے. وہاں کا ایک ایک بندہ کرپٹ، اور اب وہاں ان کی قیمت بڑھ جائے گی. اگر ان پہ پہلے 20 کروڑ تھے تو وہ 1 ارب خرچ کریں گے اس پر. کیوں؟ حرام کا کمایا ہوا پیسہ ہے، قوم کا پیسہ ہے، قوم بھوکی مر رہی ہے، اور یہ اس کو رشوت کھلائیں گے الیکشن کمیشن سے. جو کہیں گے وہ کریں گے. کیوں؟ ان کا کام بھی اب ذرا مشکل ہو جائے گا. کیوں؟ اب جب یہ پروف کرنا پڑے گا نا کہ یہ جو ہے صحیح ووٹ ڈالا تھا یا غلط، تو اس کے بارے میں ان کو ذرا زیادہ محنت کرنی پڑے گی، تو ان کی رقم یہ بڑھا دیں گے. اور یہ کمیشن، وہ کمیشن، الیکشن کمیشن، اس کو جب یہ ویڈیو دکھائی گئی 2018 کی کہ دیکھیے یہ ویڈیو ہے، پروف، کہنے کہ پروف نہیں ہے صاحب، جج صاحب ہمارے پاس ہمیں کوئی پروف دے. صاحب پیپر پروف بھی دے دیے، ویڈیوز بھی دے دی. تو اس پہ الیکشن کمیشن نے کہا صاحب یہ تو ویڈیو ہے، ویڈیو تو کوئی بھی بنا سکتا. نہ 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 نہ، ویڈیو ہر کوئی ایسی نہیں بنا سکتا کہ باقاعدہ پیسے دیے جا رہے ہیں، پیسے جو ہے وہ ریسیو کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اس نے اس کو ڈینائی کر دیا. وہاں تو جو جی چاہے اس کو ڈینائی کر دیتا ہے. اتنی بڑی رقم جو دی جا رہی ہے، یہ سب ڈرگز کے پیسے ہیں، یہ غلط لوگوں کے پیسے ہیں اور غلط کام کے لیے ہیں. پاکستان کی بنیادیں کھودنے کے لیے ہیں. پاکستان کو جو ہے کسی قسم کی قانون سازی نہ ہو، منی لانڈرنگ کی اجازت ہو. کیوں؟ منی لانڈرنگ میں آصف زرداری بھی انوالو ہیں، شہباز شریف بھی انوالو ہیں، یہ سارے لٹیرے انوالو ہیں. تو یہ کوئی قانون نہیں بننے دینا چاہتے. ایف اے ٹی ایف کے بل پہ کیا ہوا تھا؟ کس انداز سے سب یکجا ہو گئے تھے کہ نہیں بننے دیں گے جب تک این آر او نہ ملے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی کشتی کو پھر بھی نکال کے آگے لے ہی جاتا ہے. لیکن آپ کا، ہمارا فرض ہے کہ حق کی خاطر اٹھیں اور اس چیز کو آگے بڑھائیں. دیکھیے آج کی خبر سنیے آپ کہ وہ فرانس کے جو صدر تھے ان پہ کافی عرصے سے مقدمہ چل رہا تھا، کس کا؟ کرپشن کا. اور کیا ہوا؟ جیل چلے گئے، ان کو جیل داخل کر دیا گیا. اور ہمارا آدمی، ہمارا وزیر اعظم جیل گیا، پھر اس کو باہر بھیج دیا گیا. وہ باہر جو ہے وہ ٹھنڈے موسم میں گرم میکسویل کافی پی رہا ہے اور عیش کر رہا ہے اور ملک کو بدنام کر رہا ہے، اداروں کو گالیاں دے رہا ہے. یار کیا ایٹیٹیوڈ ہے یہ؟ اب جو میں آپ سے آخری بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو بھی آپ سے بحث کرے اس سے بتائیے کہ اینڈ رزلٹ کیا ہے اس ساری ایکسرسائز کا. دوبارہ چور، بدماش، لٹیرے پیسے دے کے سینٹ میں آئیں گے اور پاکستان کے نصیب سے کھیلیں گے. اس سلسلے میں رائے عامہ کو ہموار کیجیے. آپ کو اگر میری بات سمجھ میں آتی ہے تو اس کو ضرور شیئر کیجیے، اس لیے کہ ہم لوگوں کے اندر وہ اویئرنیس تو لائیں، لوگوں کو پتہ تو چلے کہ یہ ڈرگز کی منی ہے. اس کو اس اینگل سے ڈسکس تھوڑی کر رہا ہے کوئی کہ بھئی یہ اتنی بڑی رقم آتی کہاں سے. کتنے وہاں پہ جو ٹاک شوز ہوتے ہیں جس میں اس بات پہ آدھا گھنٹہ خرچ کیا گیا ہو جناب یہ منی آتی کہاں سے اتنے 50 کروڑ کون دیتا ہے اور کیوں دے گا 50 کروڑ اتنی بڑی رقم. اس پہ نظر رکھیے، لبوں پہ دعا رکھیے اور کمیونیکیشن بحال کیجئے. ایک دوسرے کا خیال رکھیے اور ایک دوسرے سے کمیونیکیشن کیجئے. بتائیے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.